بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 2 مارچ 2012 ری ہے ٹی وی نیوز میں خوش آمدید کہتے ہیں. شام 7 بجے خبروں کے ساتھ حاضر ہیں. ری ہے نے کہا کہ بات چیت سے مستے حج کرنا چاہیے, تمام مسائل کا حل صرف بات چیت ہے. کسی سے جبر کی امید جبھی ہوتی ہے جب بات چیت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. دشمنی رکھنا سب کا فرض ہے, مگر وہ ہمارے لائق اور ہمارے اسٹیٹس کے بھی ہوں تو کیا کیا جا سکتا ہے. اس کی مثال یہی ہے چھوٹا منہ بڑی بات, چھوٹا منہ بڑی بات کے متلاطم ہے. شام 7 بجے خبریں ختم ہوئی.